مزار اقبال پر گارڈ کی تبدیلی کی پروقار تقریب، مصور پاکستان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے پاک بحریا اور پاک رینجرز کے چاکو چومن دستے نے سلامی دی۔ ساتھ ہی پاک نیوی کے دستے نے پاک رینجر سے چارج سنبھال لیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی اسٹیشن کمانڈر نیوی کموڈور نعمت اللہ نے پریڈ کا معائنہ کیا۔ انہوں نے مزار اقبال پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ کموڈور نعمت اللہ نے یاداشت کی کتاب میں اپنے تاثرات بھی قلم بند کیے۔ گارڈ کی تبدیلی کی تقریب میں مزار پر عوام کو داخلے کی اجازت نہیں تھی۔